बैलेंस वर्सेस प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद। जैसे कि अजीज़ों आप जानते हैं कि बैलेंस वर्सेस प्रोग्राम का सिलसिला जारी है। बैलेंस वर्सेस प्रोग्राम में हम उन वर्सेस को, उन आयात को बयान करते हैं जिन्हें लोग मिस कोट करते हैं या जिन्हें लोग समझ नहीं पाते। आज का हमारा उन्वान, हमारा टॉपिक है, क्या तेल पानी पर दुआ करना ठीक है या गलत। और अगर ये गलत है तो सवाल ये पैदा होता है कि कुछ खादमीन तेल पानी पर क्यों दुआ कर रहे हैं और कलीसिया उन खादमीन को क्यों नहीं रोक रही। और अब तो नौबत यहाँ तक आ पहुंची है कि इस पानी पर और इस तेल पर दुआ करके बेचा जा रहा है। और ये कारोबार मसीहत के बाहर नहीं बल्कि इबादत खाने, बल्कि सिलीगोग के अंदर ये कारोबार किया जा रहा है। कलाम मुकद्दस ने क्या हमें सिखाया कि तेल पर दुआ करो या पानी पर दुआ करो, या हमें पुराने अहदनामे ने ये तालीम दी, या हमें मसीह यस्सु ने ये तालीम दी, या कि मसीह के शागिर्दों ने हमें ये तालीम दी कि तेल पर दुआ करो या पानी पर दुआ करो, या किसी ने ऐसा किया हो। तो जब किसी ने ऐसा नहीं किया, जब किसी ने ये तालीम नहीं दी, तो फिर ये तालीम कहाँ से आई? ये तालीम फिर किसकी है? फिर साफ जाहिर है कि ये तालीम लूसीफर की है, शैतान की है। और आज मसीहत लूसीफर की तालीम पर अमल कर रही है, लूसीफर की तालीम को मान रही है। आप इबादत खानों के अंदर जाते तो हैं ये सोच कर के यस्सु की तालीम पर हम चल रहे हैं, यस्सु की तालीम लोग दे रहे हैं, मगर कुछ खादमीन यस्सु की तालीम नहीं बल्कि अपने बाप लूसीफर की तालीम दे रहे हैं। जो बात कलाम मुकद्दस की नहीं, जिस बात की जनाब मसीह ने यानी कि हमारे खुदावन यस्सु ने तालीम नहीं दी, वो तालीम, वो कड़वा बीज उस लूसीफर की तरफ से है, जिस पर कुछ खादमीन, कुछ कलीसिया के लोग चलते चले जा रहे हैं। तो आज हम देखेंगे कि जिस रेफरेंस को तेल पर दुआ करने के लिए मिसकोट किया जाता है, उस रेफरेंस को आज हम देखेंगे, उस आयत को देखेंगे। क्या वहां लिखा है कि तेल पर दुआ करें, या शागिर्दों ने तेल पर दुआ की है, या कहीं पानी पर दुआ किसी ने की है? और पानी पर दुआ करने का तो हमें मिलता जुलता भी रेफरेंस नहीं नजर आता। जनाब एक वाकया बताता हूं कि एक खादमीन से मेरी मुलाकात हुई किसी घर में। तो वो खादिम जैसे आकर घर में बैठा तो उन्होंने कहा कि गिलास लाओ, और गिलास में यानी कि पानी था, पानी में उन्होंने दुआ की। दुआ करने के बाद उन्होंने कहा कि ये पानी पी लो और घर से छिड़कावा कर लो इस पानी का। तो जनाब जब उससे सवाल किया गया कि ये बात कहाँ लिखी है, या ये एक्ट कहाँ लिखा है, या ऐसा किसने किया है, तो जनाब हमें रेफरेंस दे रहे हैं कि होश के किनारा बैठे हुए एक शख्स का, यूहन्ना 5 का। अब सवाल उनसे पाकिस्तान था और जवाब उनका इंडिया था। क्या ये बात मैच करती है, पानी पर दुआ करने वाली और होश के किनारे बैठा हुआ शख्स? तो जनाब कुछ खादमीन की स्टडी, कुछ खादमीन की नॉलेज ये है। और अब जो कहते हैं कि तेल पर दुआ करने के बारे में यहां लिखा है, अब उस रेफरेंस को देखते हैं। यकूब का आम खत, उसका 5वां बाब, उसकी 14वीं आयत, यहां पर लिखा है, अगर तुम में से कोई बीमार हो तो कलीसिया के बुजुर्गों को बुलाए और वो खुदावन के नाम से उसको तेल मल कर उसके लिए दुआ करें। तो जनाब जिसे आप कहते हैं कि तेल पर दुआ की गई, तो यहां पर लिखा तेल मल,
کر دعا کی گئی، یعنی کہ اس پیشنٹ کے اوپر، اس بیمار کے اوپر تیل یہاں پر ملا جا رہا ہے، نہ کہ تیل کے اوپر دعا کی جا رہی ہے۔ تو جو ریفرنس آپ نے رکھا ہے وہاں تو لکھا ہی نہیں کہ تیل پر دعا کی جا رہی ہے، اور آگے کیا لکھا ہے؟ اور جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی اس کے باعث بیمار بچ جائے گا اور وہ خداوند اسے اٹھا کھڑا کرے گا۔ تو بیمار تیل پر دعا کرنے سے ٹھیک نہیں ہوا، بلکہ جو دعا ایمان کے ساتھ ہوئی ہے اس سے بیمار ٹھیک ہوا ہے۔ اور یہاں پر کہیں بھی نہیں لکھا کہ تیل پر دعا ہوئی ہے، تیل مل کر دعا کر رہے ہیں۔ اب تیل ملنے کا کنسپٹ کیا ہے، اس کا نظریہ کیا ہے، اس بات کا مطلب کیا ہے؟ پہلے ہم دوسرا ریفرنس بھی دیکھتے ہیں جو مس کوٹ کیا جاتا ہے۔ مقدس مرکز کی انجیل اس کا 6 باب اس کی 12ویں سے 13ویں ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، اور انہوں نے روانہ ہو کر منادی کی کہ توبہ کرو، اور بہت سی بدروؤں کو نکالا اور بہت سے بیماروں کو تیل مل کر اچھا کیا۔ یہاں پر بھی تیل ملا جا رہا ہے، تیل پر دعا نہیں ہو رہی۔ تیل پر دعا کرنے کا کئی ریفرنس نہیں۔ آپ لوسیفر کی تعلیم پر عمل کرتے چلے جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ مسیح کی تعلیم ہے، ایسا کچھ بھی نہیں۔ تیل پر دعا کسی نے نہیں کی، پانی پر دعا کسی نے نہیں کی۔ اب یہ تیل ملنے کا کنسپٹ نہیں شروع کر دینا۔ اب ہوتا یہ تھا اس وقت جڑی بوٹیوں سے کچھ بیماریاں، کچھ تیل کے جو جڑی بوٹیوں سے تیل بنتا تھا ان سے بیماریاں ٹھیک کی جا سکتی تھی، اسی لیے تیل وہ ملا جاتا تھا۔ تیل ملنے کا کنسپٹ یہ تھا۔ جیسے کہ آپ ابھی بھی کسی کو اگر ناف پڑتی ہے تو ناف کے لیے آپ تیل کا استعمال کرتے ہیں، ایسے کچھ بیماریوں میں تیل کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ وہ بات ہو رہی ہے۔ جیسا کہ سمجھانا یہ چاہتا ہوں، آپ کے ہاتھ میں ڈیپ کٹ لگ گیا یا کٹ چکا ہے آپ کا ہاتھ، تو اس کے لیے آپ گھر بیٹھے بیٹھے دعا نہیں کریں گے کہ خدا یہ ٹھیک ہو جائے، یہ ٹھیک ہو جائے، یہ ٹھیک ہو جائے، یہ ٹھیک ہو جائے۔ آپ بھاگیں گے ہاسپٹل اور وہاں پر سٹچ آپ کو لگائے جائیں گے۔ تو جو کام خدا کا ہے وہ خدا کرتا ہے، جو کام انسان کا ہے، یعنی کہ جو کام کے لیے جو چیز مقرر کی گئی وہ اسی ہی سے ٹھیک ہوتی ہے۔ اور جناب یہاں پر تیل ملنے کی جو کنسپٹ یہ ہے کہ کچھ بیماریاں ایسے تھیں جن کے لیے تیل استعمال کیا جاتا تھا۔ اب یہ کنسپٹ تھا اور آپ نے کہا کہ تیل پر دعا کرو، پانی پر دعا کرو۔ ان مسیحوں سے بتانا چاہتا ہوں، ان مسیحوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ ان خادمین سے جتنی جلدی ہو سکے کنارہ کر لیں، جو یہ تیل اور رومال اور پانی پر دعائیں کر رہے ہیں اور اپنا کاروبار چلا رہے ہیں۔ ان کے بارے میں لکھا ہے یہ پیٹ کے خادم ہیں، یہ کھاؤں ہیں اور پیٹ کے خادم ہیں۔ تو کہیں نہیں 31,103 ورسز ہیں، آیتیں ہیں، کہیں نہیں کسی نے تیل پر یا پانی پر دعا کی، اور 1101 کم 90 ابواب ہیں، کہیں نہیں کسی باب میں نہیں ہمیں ملے گا کہ کسی نے تیل پر یا پانی پر دعا کی ہو۔ یہ کنسپٹ لوسیفر کا ہے، اس کے خادمین کا ہے، اس کے کرندوں کا ہے۔ یہ وہ کڑوا بیج ہے جو لوسیفر نے مسیحیت کے اندر بویا ہے، کیونکہ سانپ جو تھا باغ عدن کے باہر نہیں اندر تھا۔ آج بھی لوسیفر کچھ خادمین کو چرچز کے اندر لے کر جا چکا ہے اور آج سمجھتے ہیں کہ یہ خدا کا خادم ہے، خدا کا نہیں۔ وہ خادم شیطان کے ہیں جو جناب مسیح کی، جو خدا یسوع مسیح کی تعلیم پر عمل نہیں کرتے۔ وہ خادمین لوسیفر کی طرف سے ہیں، اور جو تیل پانی پر دعا کرتے ہیں، جو کلیسیا ایسے کر رہی ہے، وہ یسوع کی تعلیم پر نہیں بلکہ لوسیفر کی تعلیم پر عمل کر رہی ہے۔ تو خداوند آپ کے بند ذہنوں کو کھولے، بند آنکھوں کو کھولے۔ آمین۔